अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा रमज़ान के महीने में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लोगों को दीन की बातें बता रहे थे। उस वक्त आपने अपना एक ऐसा वाक़या बताया जिसको सुनकर यकीनन आप लोग भी हैरान और परेशान हो जाओगे। और प्यारे दोस्तों, रमज़ान की रातों में एक काम कभी भी भूलकर भी कभी नहीं करोगे, और अगर वो काम जानना चाहते हैं आप तो आप हमारे साथ आखिर तक इस वीडियो में जुड़े रहिएगा। और साथ ही साथ प्यारे दोस्तों, हम आपको बताएंगे कि हजरत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जुड़वा बच्चे किन घरों में पैदा होते हैं। तो दोस्तों, बहुत ही प्यारी वीडियो होने वाली है। आप आज की इस कीमती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्त के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए प्यारे दोस्तों, आज की इस खूबसूरत वीडियो का आगाज करते हैं। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि हजरत अली शेर खुदा ने इरशाद फरमाया, जुड़वा बच्चे किन महीनों में पैदा होते हैं। प्यारे दोस्तों, अक्सर लोग सवाल करते हैं कि दुनिया में जुड़वा बच्चे क्यों पैदा होते हैं, यानी कि कैसी औरत के घर में जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं, इसकी क्या वजह होती है। कुछ लोग कहते हैं कि अगर औरत ताकतवर और मजबूत हो तो ऐसी औरत के घर में जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। वहीं पर कुछ लोग बोलते हैं कि अगर मर्द मजबूत और ताकतवर हो, लंबा हो, तो जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। तो आज हम आपको हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से इसी सवाल के बारे में बताने वाले हैं कि जुड़वा बच्चे कब और क्यों पैदा होते हैं। प्यारे दोस्तों, औलाद अल्लाह ताला की एक अजीम नेमत है, और अगर किसी के घर में जुड़वा बच्चों की पैदाइश हो जाए तो फिर इंसान को और भी ज्यादा खुशी मिलती है। ज्यादातर शादीशुदा औरत और मर्द जुड़वा बच्चों की पैदाइश के ख्वाहिशमंद होते हैं, मगर क्या आपको मालूम है कि जुड़वा बच्चों की पैदाइश को लेकर हमारे मुआशरे में न जाने कैसी कैसी बातें बनी हुई हैं। कोई कहता है कि औरत अगर मजबूत हो तो जुड़वा बच्चे पैदा करती है, तो कोई कहता है कि अगर मर्द मजबूत हो तो जुड़वा बच्चे पैदा होते हैं। तो आइए अब आपको हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले से बताते हैं कि जुड़वा बच्चे किस औरत और किसके घर में पैदा होते हैं। प्यारे दोस्तों, सऊदी अरब में एक शख्स बेटियों से सख्त नफरत करता था, बेटियों की पैदाइश को जहमत समझता था। जब जब उसके घर में बेटी पैदा होती तो वो अल्लाह की उस नेमत पर अफसोस करता था। एक बार अल्लाह ने उसको दो बेटियों से एक साथ नवाज दिया, यानी कि उसके घर में दो बेटियों ने एक साथ जन्म ले लिया। ये देखकर वो शख्स बहुत दुखी हुआ और अफसोस करने लगा। बस जैसे ही हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इस बारे में मालूम चला तो आपने उस शख्स को अपने पास बुलाया और फरमाने लगे, ए शख्स, याद रखना, अल्लाह हर किसी के घर में जुड़वा बच्चों की पैदाइश नहीं करता है। अल्लाह हर किसी को बेटी अता नहीं करता, बल्कि अल्लाह जिससे खुश होता है उस घर में जुड़वा बच्चों की पैदाइश फरमाता है। अल्लाह जिस शख्स को जन्नत में दाखिल कराना चाहता है उसके घर में दो बेटियों को एक साथ में पैदा फरमाता है। अल्लाह जिसकी आखिरत को संवारना चाहता है उसके घर में बेटियों का तोहफा अता करता है। ए शख्स, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि जिस इंसान ने अपनी बेटियों की अच्छी तरह से परवरिश की, उनकी शादियां की, तो अल्लाह ताला ऐसे इंसान पर जन्नत वाजिब कर देता है। याद रखना, जुड़वा बच्चे वालिदैन के घर में रहमत बन कर आते हैं। तो ये सुनकर वो शख्स अर्ज करने लगा, या अली, जब औरत हामला हो जाए तो हमें ये कैसे पता चलेगा कि औरत के हमल में लड़का है या लड़की या फिर जुड़वा बच्चे हैं। बस इतना सुनना था तो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, याद रखना, इस बात को अल्लाह ही बेहतर जानता है कि किस औरत के हमल में लड़का है और किस औरत के हमल में लड़की है या फिर जुड़वा बच्चे हैं। लेकिन हम आपको एक निशानी बताते हैं जिससे आपको पता चल जाएगा कि औरत के पेट से पैदा होने वाला बेटा है या बेटी या फिर दोनों हैं। ऐ शख्स, याद रखना, जब कोई मर्द अपनी औरत के करीब जाए और जब वो औरत के साथ में हम बिस्तरी करे तो वो देख ले कि अगर मर्द की मनी औरत की मनी पर गालिब आ जाए तो समझ लेना औरत के हमल से लड़का पैदा होगा, और अगर औरत की मनी मर्द पर गालिब हो जाए तो लड़की पैदा होगी। और औरत और मर्द दोनों की अगर मनी आमने सामने आ जाए तो जुड़वा बच्चे पैदा होंगे।
اے شخص یاد رکھنا، اللہ نے پوری کائنات کے اندر 80,000 مخلوقات کو پیدا فرمایا. ان میں سے 20,000 مخلوقات وہ ہیں جو زمین پر یعنی کہ خشکی میں رہتی ہیں، اور 60,000 مخلوقات ایسی ہیں جو دریا میں یعنی کہ سمندر میں پانی کے اندر رہتی ہیں. یاد رکھنا، اللہ نے ہر مخلوقات کے اندر جوڑا پیدا فرمایا، یعنی کہ نر اور مادہ کو پیدا فرمایا، اور یہ کام اللہ نے اس لیے کیا تاکہ ہر مخلوقات کی نسل تا قیامت باقی رہ سکے، یعنی قیامت تک ایسے ہی چلتی رہے. اے شخص یاد رکھنا، انہی 80,000 مخلوقات میں سے ایک مخلوق اللہ تعالیٰ نے ایسی بنائی جو اس زمین پر رہتی ہے، جو کہ انسان ہے، اور اللہ نے انسانوں کے اندر بھی نر اور مادہ کو پیدا فرمایا ہے. پیارے دوستو، اللہ نے خود قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے کہ نہ ہی میرا کوئی باپ ہے اور نہ ہی میری کوئی ماں ہے، نہ ہی میری کوئی بیوی ہے اور نہ ہی میری کوئی اولاد ہے. میں اولاد سے بھی پاک ہوں اور ماں باپ سے بھی پاک ہوں، بلکہ میرا کوئی نہیں ہے، میں صرف تنہا اور اکیلا ہوں. آگے اللہ فرماتا ہے کہ میں یہ جانتا ہوں کہ عورت کے پیٹ میں پیدا ہونے والا لڑکا ہے یا لڑکی یا پھر دونوں ہیں، میں جس کو چاہوں بیٹا عطا کر دوں اور جس کو چاہوں بیٹی عطا کر دوں، اور جس کو چاہوں لڑکا اور لڑکی دونوں ساتھ میں عطا کر دوں، اور جس کو چاہوں کچھ بھی نہیں عطا کروں یعنی کہ بانجھ کر دوں. پیارے دوستو، ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں ایک غلطی بھول کر بھی نہیں کرنا. پیارے دوستو، ایک مرتبہ رمضان کے مہینے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کو دین کی باتیں بتا رہے تھے. اس وقت آپ نے اپنا ایک ایسا واقعہ بتایا جس کو سن کر یقیناً آپ لوگ بھی حیران اور پریشان ہو جاؤ گے، اور رمضان کی راتوں میں یہ کام کبھی بھول کر بھی نہیں کرو گے. اگر وہ کام جاننا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے ساتھ آخر تک جڑے رہیے گا. پیارے دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کو بتایا کہ ایک دن شام کے وقت میں زیارت قبر کے لیے کوفہ کے قبرستان میں تشریف لے گیا. وہاں پر میری نظر ایک تازہ قبر پر پڑی جس کو دیکھ کر مجھے کچھ عجیب سا لگا، اس لیے مجھے اس قبر کو دیکھ کر اس کے حالات معلوم کرنے کی خواہش ہوئی. یعنی کہ مجھے یہ دیکھنے کی خواہش ہوئی کہ اس قبر کے اندر جو مردہ ہے وہ کس حال میں ہے. اس لیے میں نے فوراً ہی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے ہاتھ اٹھا دیے اور اللہ سے عرض گزار کرنے لگا، یا اللہ، اس قبر کی میت کے حالات مجھ پر ظاہر فرما. فوراً ہی اللہ کی بارگاہ میں میری فریاد سن لی گئی، یعنی میری دعا کو اللہ کی بارگاہ میں قبول کر لیا گیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے اس مردے کے اور میرے درمیان جتنے بھی پردے تھے تمام کے تمام پردے اٹھا لیے گئے. اب ایک ہیبت ناک منظر میرے سامنے تھا، یعنی کہ ایک خوفناک نظارہ میرے سامنے تھا. پیارے دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر فرمایا، اے لوگو، پھر میں کیا دیکھتا ہوں کہ اس قبر کا مردہ آگ کی لپیٹ میں ہے اور تڑپ تڑپ کر رو رہا ہے. پھر وہ مردہ فریاد کرنے لگا اور چیخ چیخ کر کہنے لگا، یا علی، میں آگ میں ڈوبا جا رہا ہوں، میں اس آگ میں جلا جا رہا ہوں، یا علی مجھے بچا لیجئے. اس قبر کی دہشت ناک منظر اور اس مردے کی چیخ و پکار اور اس کی دردناک فریاد نے مجھ کو بے قرار کر دیا. اس لیے میں نے فوراً ہی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے ہاتھ اٹھا لیے اور نہایت ہی عاجزی کے ساتھ میں اس مردے کی بخشش کے لیے دعا کرنے لگا. میں اللہ سے دعا کر ہی رہا تھا کہ اتنے میں غیب سے آواز آئی، اے علی، آپ اس مردے کی سفارش نہ ہی فرمائیں تو اچھا ہے، کیونکہ یہ شخص رمضان کے مہینے میں روزہ رکھنے کے باوجود بھی غلط کام کو انجام دیتا تھا اور رمضان کے مہینے میں بے حرمتی کرتا تھا. یہ شخص اس پاک مہینے میں گناہوں سے باز نہیں آتا تھا. اے علی، یہ شخص دن میں روزہ رکھتا مگر رات کو گناہوں میں مبتلا رہتا تھا، رات بھر یہ شخص زنا کرتا. حضرت علی نے فرمایا، یہ سن کر میں رنجیدہ ہو گیا اور اللہ کے سامنے سجدے میں گر کر رو رو کر عرض کرنے لگا، یا اللہ، میری لاج تیرے ہاتھ میں ہے. اس بندے نے بڑی امید کے ساتھ پکارا ہے، اے میرے مالک، اس کے سامنے تو مجھے رسوا نہ فرما، اس کی بے بسی پر رحم فرما دے اور اس کو بخش دے. اس طرح سے پھر میں اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑا کر اور رو رو کر دعا کرنے لگا. میں دعا کر ہی رہا تھا، اتنے میں غیب سے آواز آئی، ہم نے تمہاری فریاد سن لی ہے اور تمہارے صدقے اس شخص کی زندگی کو بخش دیا ہے، ہم نے اس شخص سے قبر کا عذاب اٹھا لیا ہے. پیارے دوستو، پھر حضرت علی نے فرمایا، اے لوگو، رمضان کا مہینہ بہت ہی مبارک اور برکت والا مہینہ ہے. خدا کے واسطے آپ اس پاک مہینے کی قدر کریں، دن میں بھی اور رات میں بھی. کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ دن میں روزہ رکھیں اور رات میں گناہ پر گناہ
کرتی رہیں۔ یاد رکھیں ایسا کرنے والوں کا حشر بہت ہی برا ہونے والا ہے، ایسے لوگوں کو قبر میں بہت ہی سخت عذاب ملنے والا ہے۔ اس لیے پیارے دوستو آپ سبھی سے گزارش ہے کہ آپ رمضان کی راتوں میں بھی یہ ایک کام یعنی کہ زنا جیسا گھٹیا اور گندا کام بھول کر بھی نہ کریں۔ اگر آپ نے یہ کام کر لیا تو پھر آپ کے دن میں روزہ رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اللہ پاک آپ کو قبر میں سخت عذاب دے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں رمضان کے مہینے میں زیادہ سے زیادہ نیک کام کرنے کی توفیق دے اور زنا جیسے کام سے ہم سب کو محفوظ فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔